Assalamu alaikum and welcome back to Just Law on IQRA TV. I'm your host Ilyas Bulbulia. This is the second part of the show. Just before the break, the topic we were looking at today was European immigration, and in particular how things are going to change for Europeans and their family members who are here in the United Kingdom. But we received a number of calls. Just want to pick up on a couple of matters and then I'll come back to the topic for today. One of the calls that we received just before the last one was to do with how much time you can spend outside the United Kingdom if you're here on a spouse visa. So let's say, for example, sponsor is here in the United Kingdom. They've sponsored their husband or wife to come to the United Kingdom. They're living here. They're on that 2.5-year visa that they get, which is then extended, and then after 5 years, it results in indefinite leave to remain. During that time, the couple want to go away abroad. It may well be that they are looking at maybe spending a lot of time abroad. How long can they stay abroad? We'll look at that in greater detail after we've taken our next call. Hello, assalamu alaikum. जी वालेकुम सलाम। जी भाई, थैंक यू फॉर कॉल। सर लंदन से बात कर रहा हूँ। जी भाई जी। एक छोटा सा मशवरा सर चाहिए कि बच्चे ने अप्लाई किया हुआ है असाइलम और केस चला गया हुआ है ह्यूमन राइट्स के पास। जी ठीक है, ओके। और इस दौरान अगर वो किसी ब्रिटिश बच्ची से शादी कर ले तो क्या सूरत हाल बनेगी? ओके, तो उसका जो असाइलम केस जो चल रहा है ना, उसमें कोई डिसीजन मिला या नहीं मिला अभी तक? आया नहीं, अभी नहीं मिला। अभी नहीं मिला। कब डाला था उसने असाइलम का क्लेम? 2013 में। 13 में। तो अभी तक वो उसका कोई डिसीजन नहीं आया? कोई जवाब नहीं आया। 4-5 साल में कोई जवाब अभी नहीं आया। ओके, अभी वो रिपोर्ट कर रहा है, रिपोर्टिंग सेंटर में जाता है या? हाँ जी, रिपोर्टिंग सेंटर में वो जा रहा है रेगुलर। ओके, तो रिपोर्टिंग सेंटर वाले ने कुछ कहा उसको, उसके केस के बारे में कि चल रहा है या डिसीजन आ गया नहीं आया, कुछ कहा उसने? नहीं, ऐसा कोई सिलसिला नहीं है। वो अकॉर्डिंग टू हिम कि वो केस चल रहा है। ओके, ऑलराइट, ठीक है। तो वो ठीक है ना, इसमें कुछ पुश करने का भी कोई फायदा नहीं है ना, चलने दो वो केस को। ओके, अगर वो शादी कर लेना तो इसमें 2 थिंग्स हैं। एक तो रजिस्टर मैरिज करना चाहिए या नहीं, और दूसरी ये है कि रिलीजियस मैरिज सिर्फ कर ले और वो दोनों रहना शुरू कर ले। रियलिटी ये है कि अभी उसका जो स्टेटस है ना, दे विल कंसिडर हिज स्टेटस एज एन ओवरस्टेयर। उसका जब तक वो उसका पॉजिटिव डिसीजन नहीं आता, उसको वो ओवरस्टेयर कंसिडर करेंगे। ठीक है। तो अगर उसको ओवरस्टेयर वो कंसिडर करेंगे तो उसका रिजल्ट ये है कि सिर्फ शादी करने से उसका सिचुएशन सॉर्ट आउट नहीं होगा, सिर्फ शादी से नहीं होगा। उसको अगर ब्रिटिश लड़की के साथ उसने शादी की तो जब वो प्रेग्नेंट हो जाएगी, जब बच्चा होगा, तब उसको वो वीज़ा देंगे यहाँ। सो सिर्फ शादी करने में ऑब्वियसली हेल्पफुल है उसके लिए। अगर वो कर सकता है तो कर लो शादी, ठीक है, मगर सिर्फ शादी से उसका प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं होगा उसका स्टेटस का। जब वंस द वाइफ हैज अ चाइल्ड एंड द चाइल्ड ऑब्वियसली चाइल्ड ब्रिटिश होगा, एट दैट स्टेज उसको मोर और लेस गारंटीड है कि उसको यहाँ ह्यूमन राइट्स पे वो वीज़ा दे देंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल शादी की जो बात है ना, तो इसमें उसके पास पासपोर्ट है, वैलिड पासपोर्ट? नहीं, पासपोर्ट तो उन्हीं के पास है ना। ओके, पासपोर्ट तो वो केस के साथ गया हुआ है। ओके, उसके पास अभी वैलिड असाइलम का कार्ड है, वैलिड असाइलम कार्ड? नहीं, they didn't give him asylum। नहीं, वो असाइलम ग्रांट की बात नहीं है। जब असाइलम का केस डालते हैं ना, न्यू सिस्टम में ये है कि उसको ARC कार्ड देते हैं कि आपका एप्लीकेशन पेंडिंग है। उसका कार्ड है? Well, that I don't know। मैंने मुझसे पूछा नहीं। जी ठीक है। ओके, इससे क्या है कि वो रजिस्टर नहीं कर सकेगा उसका शादी उसके बगैर, क्योंकि जब वो रजिस्ट्री ऑफिस में जाएगा ना, तो वो उसको कहेंगे कि आप पासपोर्ट लाओ या तो आपने पेपर लाओ। असल में प्रॉब्लम है वो रजिस्टर नहीं कर सकेगा। आप कह सकते हो उसको कि मेरी पासपोर्ट होम ऑफिस में है, मगर ये कोई इंक्वायरी नहीं करेंगे होम ऑफिस के साथ, तो वो रजिस्टर नहीं कर सकेगा। मगर अगर कोई तब भी वो रिलीजियस शादी करके अगर वो रहना चाहता है ना, वो कर सकता है, वो रजिस्टर नहीं कर सकेगा। और तभी मैंने कहा ना कि ये शादी पे केस ये उसका सक्सेसफुल नहीं होगा।
when the wife becomes pregnant اور بیبی ڈیو ہے تو وہ بیسس پہ اس کا اسٹیٹس سارٹ آؤٹ ہو سکتا ہے برٹش چائلڈ کے بیسس پہ. صحیح. تھینک یو ویری مچ. نو پرابلم ہے جی جی. تھینک یو فار یور کال ہے. تھینک یو ویری مچ انڈیڈ. تھینک یو. نو پرابلم ہے. تھینک یو. خدا حافظ. تھینک یو فار یور کال. ول ٹیک آور نیکسٹ کال. ہلو السلام علیکم. جی سر السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بھائی جی آپ کا کوشچن کیا؟ الیاس صاحب کیا حال ہے آپ کے؟ ٹھیک ٹھاک. الحمد للہ ٹھیک ٹھاک. آپ کی دعا ہے. آپ کیسے ہو؟ ٹھیک. الیاس بھائی میرا ایک کوشچن ہے. ہم یہاں برٹش سٹیزن ہیں, میں, میری وائف اور 2 بچے. جی اوکے. اوکے. اور ہم اپنے بردر ان لا کو پاکستان سے بلانا چاہتے ہیں. وہ وہاں پر ان میرڈ ہے, بزنس کرتا ہے, بینک اسٹیٹمنٹ ہے, ٹیکس ڈاکومنٹس ہیں. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ ہم یہاں سے, میری وائف اس کو, چونکہ اس کا ریئل بردر ہے تو اس کو اسپانسر کرے, ہم دونوں مل کے اسپانسر کر سکتے ہیں یا صرف وہ کرے؟ نمبر 1 کوشچن. نمبر 2 کوشچن یہ, اگر وہ صرف اسپانسر کرتی ہے تو یہ بلز جو گھر کے ہمارے ہیں, کونسل ہاؤس ہے اور یہ بجلی وغیرہ, یہ سب ہمارے دونوں کے نام پر ہے, تو آیا مجھے بھی بیچ میں ایڈ ہونا پڑے گا؟ مجھے کوئی ایفیڈیوٹ کرنا پڑے گا کہ میں بھی سپورٹ کر رہا ہوں؟ ایک لاسٹ اینڈ مین کوشچن, اس سلسلے میں ہمیں اس کو اسپانسرشپ لیٹر کرنا چاہیے یا انویٹیشن؟ ایڈنگ ایک کوشچن کرتا ہوں, اگر ہم اس کو اسپانسرشپ یہاں سے کرتے ہیں تو یہ شو کریں گے کہ ہم سارا خرچہ اس کا کرتے ہیں. کیا ایسا ہم کر سکتے ہیں کہ یہ مینشن کریں کہ فلائی اور ایروپلین وغیرہ کا خرچہ وہ خود کر رہا ہے وہاں سے, اور یہاں پہ یو کے کا جتنا اس کے ایکسپینسز ہوں گے, کچھ ایسا طریقہ بتائیں کہ جو ریل ہو اس کے لیے کہ ہم اس کو بلا سکیں یہاں پہ, اور وہ 3 ویکس کے لیے آنا چاہتا ہے صرف اپنے یہ بھتیجوں بھانجوں کو ملنے کے لیے. آلرائٹ اوکے. نہیں آپ کے سارے کویشچنز ریلیونٹ ہیں, پراپر کویشچنز ہیں آپ کے. تو بیسٹ یہ ہے کہ اگر اسپانسر کریں گے یو کے سے تو آپ دونوں کرو, ایز اے جوائنٹ اسپانسر کرو. سو آپ وائف کا نام بھی ڈالیں گے. Sorry, I think the call has gone, but I will answer the question. So, آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ ایز اے جوائنٹ اسپانسر آپ کو اپلائی کرنا چاہیے. سو آپ کا نام بھی ڈالو اور وائف کا نام بھی ڈالو اور دونوں کے ڈاکیومنٹس ڈالو. آپ برٹش ہے, آپ کی پاسپورٹ کی کاپی آپ ڈالیں گے, آپ کے انکم کے ڈاکیومنٹس ڈالیں گے, وائف کی جو ویزا ہے یا تو اس کی جو اگر برٹش ہے تو جو بھی ہے اس کا امیگریشن اسٹیٹس کے ڈاکیومنٹس ڈالیں گے. اگر وائف کے کام کرتی ہے اس کے ڈاکیومنٹس ڈالیں گے, بینیفٹس ملتی ہے اس کے ڈاکیومنٹس ڈالیں گے, بینک اسٹیٹمنٹس ڈالیں گے. سو دونوں کے ڈاکیومنٹس ڈالو اندر میں, یہ نہیں کہ ایک کا کرو, دونوں کے ڈاکیومنٹس ڈالو. سو جو امیگریشن آفیسر ہے اس کے پاس یہ ایز اے فل پکچر آپ کے سرکمسٹانسز کے کہ ہسبینڈ کا یہ سچویشن ہے, وائف کا یہ سچویشن ہے. سو دونوں کے ڈاکیومنٹس ڈالو فرسٹ آف آل. سیکنڈلی ان ٹرمز آف لیٹر کرنا چاہیے یا انویٹیشن لیٹر یا ڈیکلریشن کرنا چاہیے, اٹ میکس نو ڈفرینس. دونوں میں جو بھی آپ کرنا چاہے وہ ٹھیک ہے, لیٹر کرو یا ڈیکلریشن کرو وہ ٹھیک ہے. اور آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے ساتھ یہاں رہے گا مگر پلین ٹکٹس ایٹسیٹرا وہ خود وہاں سے پے کر لے گا. دیر از نو پرابلم ایٹ آل ود دیٹ. تو اگر اف آئی مسڈ اینی تھنگ پلیز ڈو کال بیک, ان شاء اللہ آئی ول آنسر دیٹ کویشچن. ول ٹیک آور نیکسٹ کال. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی تھینک یو فار کالنگ. جی مجھے ایک بات پوچھنی ہے. میرا برادر ہے, جی انہوں نے 17 سال پہلے شادی کیا تھا. جی اوکے. ان کا 2 بیٹا ہے. جی تو انہوں نے اب اپلائی کیا, لائک 1 ایئر اگو انہوں نے اپلائی کیا, تو ان کو دونوں بیٹا کو ویزا مل گیا. جی ان کا بیوی کا وہ ویزا مل گیا, لیکن ان کا بیوی کا جب ویزا ملا ہے نا تب ان کا بیوی ڈیتھ ہو گیا, مر گیا انہیں. تو ان کا ایک سالی ہے, میرا بھائی چاہتی ہے کہ ان کو شادی کرنا چاہتی ہے. تو ان کا سالی کا بوائس بہت ہی زیادہ نہیں ہے, بہت ہی کم ہے. تو ہم لوگ چاہتے ہیں کہ کوئی اور فارمولا ہے کیا, ہم کو بنا شادی میں ان کو لے آ سکتی ہے لندن, کوئی راستہ ہے کیا؟ آپ اگر بتائیں تو وہ اچھا ہوگا. اوکے سوری, مجھ کو آپ کو کلیئرلی پوچھنا پڑے گا کہ وہ سچویشن کیا ہے. آپ کے بھائی کے بارے میں آپ فون کر رہے ہیں نا؟ ہاں میرے بھائی کے بارے میں. ہاں تو وہ برٹش ہے, اس کا کیا؟ ہاں وہ برٹش ہے. وہ برٹش ہے اس کے. تو اس کی آپ نے کیا کہا, اس کی پہلے شادی ہوئی تھی یا؟ ہاں ان کا شادی ہوا تھا 17 سال پہلے, اور انہوں نے اتنے سال انہوں نے کام نہیں کرتی ہے, اسی لیے انہوں نے اپلائی نہیں کیا تھا. ان کا 2 بیٹا بھی ہے. جی. تو اب انہوں نے ان کو دونوں بیٹا کے لیے اور ان کو بیوی کے لیے انہوں نے اپلائی کیا. تو جب اپلائی کیا ان کو دونوں بیٹا نے 5 ویزا مل گیا, ویزا ان دونوں کو ہو گیا. تو اس کی وائف بھی آ گئی, اس کی وائف یہاں آ گئی؟ نہیں, اس کا وائف نہیں آیا. جب اس کو وائف کا ویزا ہوا, جس دن اس کا وائف کو ویزا ہوا اس دن اس کو وائف
मर गया, डेथ हो गया. Right. He's not in life, yeah. जी. And जब उनको फोन आया कि आपका वीसा हो गया, आप आपका वीसा ले जाइए, उस दिन रात ही उन्होंने डेथ हो गया, उन्होंने मर गया. So मेरा भाई जो है ना वो बांग्लादेश जाया गया, उनको दोनों बेटा के लेकर वो आ गया. तो उनका एक साली है, तो वो चाहती है क्या, उनको साली को उन्हें शादी करना चाहती है, लेकिन उनकी साली नहीं चाहती है. मतलब और कोई रास्ता है क्या बिना शादी के उनको इधर लिया जा सकती है? वो जो इसमें दो रास्ते होते हैं ना, क्योंकि उसकी जो पहले शादी हुई थी तो उसकी वाइफ की तो डेथ हो गई, राइट? ओके, सो वो उसकी डेथ सर्टिफिकेट होगी कि उसकी डेथ होगी, राइट? तो आप ऑब्वियसली अभी आपका जो भाई है वो दोबारा शादी कर सकता है क्योंकि वाइफ की तो डेथ होगी, फर्स्ट वाइफ की. अगर वो शादी करके उसको बुलाना चाहता है तो वो भी कर सकता है. अगर वो इस पे बुलाना चाहता है कि वो यहाँ आकर वो शादी करेंगे, वो यही चाहती है, वो कर सकते हैं, इधर लेकर आकर वो शादी करना चाहती है, वो कर सकते हैं जी. तो इसमें वो कर सकती है, लेकिन कैसे करेंगे वो, क्योंकि हॉलिडे वीसा देगा क्या, किस हम लोग समझ में नहीं आ रहा है किस तरह से हम लोग उनको अप्लाई करेंगे करना चाहते जी. तो वो जो वीज़ा होती है ना उसमें और शादी की वीज़ा में इतना कोई फ़र्क नहीं है. अच्छा. ये जो हम बात करते हैं ना कि यहाँ आकर वो शादी करेगी, वो पहले उसको कहते थे, वो फियोंसे वीज़ा कहते थे उसको, फियोंसे वीज़ा. तो इसमें ऑब्वियसली शादी तो नहीं हुई है क्योंकि शादी तो यहाँ होगी, मगर इसमें ये बताना पड़ता है कि वो दोनों मिले हैं. सो दोनों के फोटोज़ बताने पड़ेंगे. और इसमें अगर उसकी एंगेजमेंट भी हो जाए, अच्छा, वो बांग्लादेश में है ना? हाँ, बांग्लादेश जी. में है. अगर बांग्लादेश में उसकी थोड़ी सी एंगेजमेंट हो जाए, घर में रेस्टोरेंट में थोड़े से फैमिली वाले फ्रेंड्स आ जाए, थोड़ा सा एंगेजमेंट पार्टी हो जाए, तो ये बता सकते हैं कि बस उसकी एंगेजमेंट हो गई है, ये दोनों की जो रिलेशनशिप है ये जेन्युइन है, ये शादी करने वाले हैं. मगर उसको कह सकते हैं कि उसकी वो वीज़ा चाहिए जिस पे वो शादी पे नहीं आएगी, वो यहाँ आकर शादी करेगी, तो वो ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है. मगर बेहतर ये है कि आप थोड़ा सा एंगेजमेंट कर, अगर वो भाई वो कर ले तो वो बेहतर है. इसमें फ़ोटोज़ भी आ जाएंगे, इसमें ये भी पता चलेगा कि ये दोनों जेन्युइन है, ये करने वाले हैं शादी. सो वो एंगेजमेंट कर लो पहले. जी. Okay, thank you. जी, ठीक है ना. Thank you very much for your call. Thank you. We'll take our next call. Hello, अस्सलाम वालेकुम. जी, वालेकुम सलाम. जी, thank you for calling. मैंने आपका प्रोग्राम काफ़ी दफ़ा देखा जी. तो आज सोच आई कि मैं आपसे मशवरा करूं. जी, ठीक है. असल में मैं 2007 में आया था जनवरी में. जी, ठीक है. ओके. तो आके तो मैं विजिट वीज़े पे आया था. जी, ठीक है. ठीक है. तो विजिट वीज़े पे आके तो मैंने यहाँ कुछ देर स्टे किया, फिर ओवर स्टे हो गया. फिर इन्होंने डिटेन कर लिया था मुझे, तो यहाँ मैंने असाइलम केस डाला था. जी, ठीक है. इस दौरान मैं एक मेरी कोलीग थी, फ्रेंड, मैं यूरोपियन रिलेशनशिप में आ गया. जी, ठीक है. पिछले 3 साल से मैं रिलेशनशिप में था. जी, ओके. लेकिन वो हमारी कुछ नाचाकी होगी लास्ट मिनट में. ओके, ठीक है. तो वो किसी के बकावे में आ गई. आपकी शादी कोई रजिस्टर की थी आपने या नहीं सर, लेकिन उनको हमने बताया हुआ था कि हम रिलेशनशिप में हैं MPA के थ्रू. जी, ठीक है. तो अभी जो हालात चल रहे हैं आजकल के, ज़ाहिर है यूरोप से बाहर निकल रहे हैं जी, तो आप अपनी जो नॉलेज है, एक्सपीरियंस है, उसको मद्देनजर रखते हुए आप मेरे जैसे दोस्तों को, बाकी आपके जो सामने या देखने वाले जो मेरी तरह के कंडीशन में है, आप उनको क्या गाइडलाइन करते हैं? तो अभी जो आपका जो सिचुएशन है ना, तो आपने अप्लाई किया कभी यूरोपियन वीज़ा के लिए? मैंने एप्लीकेशन की 2 दफ़ा यूरोपियन रेजिडेंस कार्ड के लिए, लेकिन उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया. क्योंकि वो आपने वो एक्सटेंडेड फैमिली मेंबर पे किया होगा ना, ड्यूरेबल पार्टनर पे किया होगा ना. असल में प्रॉब्लम नहीं, वो एप्लीकेशंस वो जनरली रिफ्यूज़ कर देते हैं वो एप्लीकेशंस को. तो अभी तो ये प्रॉब्लम है ना कि अभी आप वो सेपरेट हो गए आपके पार्टनर के साथ, या अभी सेपरेट हो गए या उसके साथ है आप? नहीं, सेपरेट हो गए हैं. क्योंकि वो प्री प्रोटोकॉल एक्शन डाली थी हमने एप्लीकेशन जी के लिए जी. तो इस दौरान हमारा किसी तनाज़ा हो गया जी, उसकी बेटियों की वजह से. आई नो. जी, मैं जनरली क्लाइंट्स को यही एडवाइस करता हूँ कि ये एक्सटेंडेड फैमिली मेंबर के एप्लीकेशंस, अनमैरिड पार्टनर एप्लीकेशंस, वो जनरली सक्सेस रेट थोड़ा सा लो है, तो वो डालने में प्रॉब्लम नहीं है. मगर आप अगर कर सके ना तो आपकी शादी रजिस्टर कर लो आप. मैं सबको ये डिवोर्स नहीं हुई थी.
وہ یورپین میں یہ پرابلم ہے کہ سم کنٹریز میں بہت ٹائم لگتا ہے ڈیورس کرنے میں. جی تو ابھی اس کی ڈیورس ہو گئی تھی لیکن ابھی اس کا ڈیسیژن نہیں آیا. پرابلم آ گیا. میں نے آج پھر آپ کا پروگرام دیکھا جی میں نے بولا کہ چلیں آپ کے ایکسپیرینس کو مد نظر رکھتے ہوئے میں آپ سے مشورہ کروں. نہیں صحیح بات ہے. جیسے آپ گائیڈ لائن کریں. ہاں اگر کوئی بھلا ہوگا. جی ظاہر میرے جیسے کتنے لوگ پسند کرتے ہیں مگر آپ کو پروگرام بڑے شوق سے دیکھتے ہیں. جی صحیح گائیڈ بات لائن کے لیے. جی تو وہ ایک صدقہ جاری ہے یہ آپ کی طرف سے. نہیں صحیح بات ہے. مگر آپ کا کال ہے نا بالکل رائٹ ہے کہ کیا کرنا چاہیے. سو پرابلم ہے نا کہ اگر شادی کر سکتے ہیں تو شادی یورپین کیس میں ابسولوٹ لازمی ہے شادی کرنے کی. وہ شادی کر لو, اس سے آپ کا بہت کیس ایزی ہو جاتا ہے. مگر آپ جیسا اگر سچویشن میں ہے شادی نہیں کر سکتے تو اوبویسلی وہ تو اسٹک ہو جاتے ہیں نا. تو پھر ڈیوریبل پارٹنر پہ ہی ڈال سکتے ہیں. ڈیوریبل پارٹنر کے جو اپلیکیشنز ہوتے ہیں اس میں بہت ایویڈنس چاہیے. پورے 2 ایئرز 2.5 ایئرس کے 3 ایئر کے ایویڈنس دیے تھے لیکن مسئلہ پھر بھی انہوں نے رکھا کہ وی تھنک دس از ناٹ ڈیوریبل ریلیشن شپ. اور اس میں ہے نا آپ ڈاکیومنٹس بھی ڈالتے ہیں, فوٹوز ٹوگیدر بھی ڈالتے ہیں. اگر کوئی پروفیشنل بندے کا ڈال سکتے ہیں نا, ڈاکٹرز کا لیٹر ایسا کچھ ڈال سکتے ہیں تو وہ بھی ہیلپ فل ہوتا ہے. اور اسٹیٹمنٹس بھی ڈالنا چاہیے کہ ہم ایسے ملے, یہ ہوا وہ ہوا. اس سے کیا ہوتا ہے کہ جب وہ ریفیوز کرتے ہیں نا ڈیوریبل پارٹنر اپلیکیشنز تو آپ جوڈیشل ریویو اس کو کر سکتے ہیں. مگر اٹس امپورٹنٹ کہ آپ کے پاس اسٹرانگ کیس بنانا پڑتا ہے. نارملی کیا ہوتا ہے پریکٹس میں کہ لائرز بھی بزی ہوتے ہیں, کلائنٹس کے پاس بھی کوئی ٹائم نہیں ہوتا ہے, تو وہ نارمل فارم فل کر کے اپلیکیشن ڈال دیتے ہیں. مگر آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, بگ پرابلم ہے یہ آپ نے بات کی ہے جس کو میں دوسرے ناظرین کو بھی کہنا چاہتا ہوں. واقعی آپ صحیح کہہ رہے ہیں کیونکہ ایک تو جو کیس کر رہا ہوتا ہے اس کے پاس بھی ٹائم نہیں ہوتا اور کلائنٹ کے پاس بھی ٹائم نہیں ہوتا اور پھر پیسے بھی ضائع جاتے ہیں. پرابلم یہ ہے نا کہ اس میں جو آپ کو ٹائم اینڈ ایفرٹ چاہیے نا وہ نارمل کیسز میں نہیں ہوتا ہے. اس میں بہت آپ کو ٹائم ایفرٹ ڈالنا پڑتا ہے ٹو گیٹ یور پیپرز رائٹ, ٹو گیٹ سپورٹنگ ڈاکیومنٹس رائٹ. تو دس از دا مین تھنگ. اگر آپ ڈیوریبل پارٹنر میں ڈالیں گے تو یو مسٹ پٹ ٹائم اینڈ ایفرٹ ان. لائرز بزی ہوتے ہیں, وہ ایفرٹ نہیں ٹائم ہی نہیں ہوتا اتنا ٹائم وہ ڈالنے میں. اس میں اصل بگ پرابلم یہ ہے. تو ریئلی کلائنٹ کو ہی اس میں زیادہ دھیان دینا چاہیے اس پہ. جی سر بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. لیکن اب آپ کیا ایڈوائز کرتے ہیں اس کنڈیشن میں کہ اگر ہم ابھی سیپریٹ بھی ہو جائیں. جی تو اور تو یہ یورپین بیسس پہ تو کچھ نہیں کر سکتے نا ابھی تو. اگر کوئی کسی اور تو کچھ نہیں ہے نا, بیکاز وہ تو 20 ایئرس کی بات کرتے ہیں نا کہ نارمل اوور اسٹے 20 ایئرس آپ کو یو کے میں ہونا چاہیے تب ہم آپ کو ویزا دیں گے. اور تو آپ یہی کر سکتے ہیں کہ چلو یہ فنش ہو گیا, دیکھو اگر کوئی ریلیشن شپ ہو جائے, شادی ہو جائے تو پھر وہ آپ کی جو بیسس چینج کر لو لیٹر آن. ادروائز ابھی تو کوئی اور اپلیکیشن ڈالنے میں کوئی فائدہ نہیں ہے ابھی تو. جی سر. جی تھینک یو بھائی ہے, جزاک اللہ, تھینک یو ویری مچ فار یور کال. ول ٹیک آور نیکسٹ کال. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. جی بھائی تھینک یو فار کال. جی بھائی آپ کا کوشچن کیا؟ یس صاحب, ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے برادر ان لا کو وزٹ کے لیے منگانے کے لیے کال کی تھی. جی صرف اس میں ایک کوشچن رہ گیا تھا. آپ نے کہا کہ ہم دونوں مل کے میاں بیوی اسپانسر کر سکتے ہیں. میں نے کہیں پہ ویب سائٹ پہ پڑھا تھا کہ 2 people can't لائک کپل can't sponsor somebody. نہیں ایسا کچھ نہیں ہے. نہیں ایسا کچھ نہیں کر سکتے. نہیں ہم ریگولر کرتے ہیں, ریگولر. اس میں وہ بیٹر ہوتا ہے نا کہ ہسبینڈ وائف دونوں کہتے ہیں. جو اس میں یہ ہوتا ہے سم ٹائمس کہ آپ کے بینک اکاؤنٹ ہوتے ہیں وہ دونوں کے نام پہ ہوتے ہیں سم ٹائمس. پھر آپ کا گھر کی ٹیننسی اگریمنٹ ہوتی ہے سم ٹائمس دونوں کے نام پہ ہوتی ہے. اگر بینیفٹس ملتی ہے دونوں کے نام پر ہوتی ہے تو بیٹر کہ دونوں کا اسپانسر ہے. اٹس آلویز بیٹر کہ دونوں کا اسپانسر نہیں. بالکل پرابلم نہیں ہے دونوں کا اسپانسر ڈالنے میں, 100% پرابلم نہیں ہے. اور لاسٹ کوشچن یہ رہ گیا تھا کہ اس کو وہاں پر سے کیا ڈاکومنٹ لگانے چاہیے, کیونکہ ہم ہاف اینڈ ہاف کر رہے ہیں ایسے جیسے کہ وہ بھی کچھ شو کرے کہ میں اس قابل ہوں کہ میں ٹکٹ وکٹ لگاتا ہوں. یہ ادروائز یہ تھنک کریں گے کہ جی اصل میں یہ ٹکٹ بھی جو دس از امپورٹنٹ کہ آپ یہاں آپ کے ڈاکیومنٹس ڈالیں گے کہ آپ اس کا خرچہ یہاں نکال سکتے ہیں, آپ کے پاس گھر ہے وہ رہ سکتا ہے, وہ بات سب ٹھیک ہے. تب بھی اس کو اس کے خود کے ڈاکیومنٹس ڈالنے وہ بتانے پڑیں گے. اس لیے وہ خرچہ کے لیے نہیں, یہ بتانے کے لیے کہ اس کا جو سچویشن پاکستان میں ہے وہ سب ٹھیک ٹھاک ہے اور وہ واپس جائے گا. تو یہ جو بات ہے نا کہ یہ واپس جائے گا یا نہیں جائے گا, تو وہ اس کو ڈیسائیڈ کرنے کے لیے اس کا فائنانشیل سرکمسٹانسز وہ دیکھتے ہیں پاکستان میں.
तो उसका फाइनेंशियल सर्कमस्टांसेस इन पाकिस्तान खर्चा के लिए नहीं देखते कि वो खर्चा निकाल सकेगा या नहीं, क्योंकि 500 पाउंड की टिकट तो वो तो इतना पैसे तो होगा उसके पास। सो वो खर्चा के लिए नहीं देखते, वो इसलिए देखते हैं, उसका थिंकिंग ये है कि एनीबडी हु लिव्स इन गुड सर्कमस्टांसेस इन पाकिस्तान, उसका फाइनेंशियल सर्कमस्टांसेस ठीक है पाकिस्तान में, तो उसकी थिंकिंग ये है कि ये बंदा वापस जाएगा। अगर उसके पास काम प्रॉपर नहीं है, कोई इनकम प्रॉपर नहीं है, बैंक स्टेटमेंट्स प्रॉपर नहीं है, तो वो ये कहेंगे कि ये बंदा वापस नहीं जाएगा। खर्चा तो आप सब कुछ निकाल देंगे, आप उसको घर में भी रखेंगे, खर्चा वो एक्सपेंसेस का कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो ये कहेंगे कि ये बंदा वापस नहीं जाएगा क्योंकि उसका कोई फाइनेंशियल सिचुएशन ठीक नहीं है। सो उसके सारे डॉक्यूमेंट्स डालने चाहिए, अगर घर उस पे नाम पे है वो भी डालना चाहिए, अगर काम कर रहा है तो उसका भी प्रूफ, एम्प्लॉयर्स लेटर, वेज स्लिप्स, बैंक स्टेटमेंट्स, ज़मीन है उसके पास उसका प्रूफ, उसको जो भी वो डाल सके टू शो हिज फाइनेंशियल सर्कमस्टांसेस इन पाकिस्तान, वो सब डालना चाहिए उसको। वेरी जज़ाकल्लाह। ये ठीक है ना? ओके भाई, थैंक यू वेरी मच। विल टेक ऑन सवाल के हेलो, I think that call's been dropped. Okay, all right. So we get a number of calls on obviously visitor applications, and there's always a confusion as to the documentation which is submitted. That the sponsor in the UK normally says, look, when my brother, when my parents, whoever it is, whoever the family member is, when they come to the UK, they will stay with us. So we will show our financial documents, we will show our wage slips, we will show our bank statements. So we are going to pay for the visitor, the family visitor's expenses here. So why is it that they need to show their documents in Pakistan? We're sponsoring them, we're looking after them here. Why do we need to show their document? Why do they need to show their documents in Pakistan? We're going to pay for their expenses. Now, the reason that they have to show their documents in Pakistan or India or Bangladesh, wherever it is, the reason they have to show their documents is not to show that they have enough money for flights or living in the UK, because that's what the sponsor is going to pay for. That's not the purpose behind showing their financial documents in India, Pakistan, or wherever it is. The purpose behind showing their financial documents is to demonstrate or to convince the immigration officer that, look, I live in reasonably comfortable circumstances in my home country. So when my visa expires, I will go back. So my intention is to go back. When they look at what is your intention, the reality is they look at what is your incentive to go back to your home country. So if you have your own house, if you have a decent job, if you have decent income, if you have decent savings, if you've got family there, children there, husband or wife who will still be there and you're coming on your own. So these are all incentives for people to go back to their home country. And the reality is, when the Home Office is looking at what is your intention, will you go back or not, they look at your incentives to go back. And the main factor that they take into account is what is your financial circumstances, not so that your expenses will be paid when you're in the UK, because your sponsor is going to do that. It's simply to see whether you will go back or not. So it's an important point, and we get asked this question on a number of occasions, that look, we are sponsoring our relatives here, we don't really then need for them to show their financial documents, but it is absolutely imperative. In reality, for a visitor visa, in 99% of cases, there is never an objection with the sponsor's circumstances in the UK. In the vast majority of cases, maybe 99% is too high, 95% of cases, the Home Office will be satisfied that the sponsor in the UK will be able to accommodate the person. There's enough space for them to live in the house. The immigration officer will be satisfied that the people who are sponsoring them have enough money to look after them. So it's never a problem with the sponsor. The problem is always with the person who's coming to the UK, their circumstances, and more so demonstrating their circumstances to the satisfaction of what the immigration officer requires, to the satisfaction of the Home Office. So that's the reality with the visitor applications.
Unfortunately, that brings us to the end of the show. I'll be back next week on Monday at 6 o'clock. Until then, Assalamu alaikum.